الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد، ایک بھائی سوال کرتے ہیں کہ میں انجینئر ہوں اور بطور انجینئر مجھے دیکھنا ہوتا ہے کہ جو بلڈنگ تیار ہو رہی ہے اس میں ایسا مٹیریل استعمال کیا جائے جس سے بلڈنگ میں آگ نہ لگے، اور اگر کبھی لگے بھی تو اس کا نقصان کم سے کم ہو۔ جب مجھے ایسی بلڈنگوں کے لیے بلایا جاتا ہے تو ان میں کئی بلڈنگیں ایسی ہوتی ہیں جو بینک کے لیے تیار ہو رہی ہوتی ہیں، اور کچھ بلڈنگیں ایسی ہوتی ہیں جو شراب خانے کے لیے تیار ہو رہی ہوتی ہیں، تو کیا میں بطور انجینئر وہاں اپنی ذمہ داریاں ادا کر سکتا ہوں؟ تو گزارش یہ ہے کہ شراب اور سود کا معاملہ بہت ہی خطرناک ہے۔ شراب پینا بھی کبیرہ گناہ، سود لینا بھی کبیرہ گناہ، ان دونوں سے دور رہنا مسلمان پہ واجب ہے، لازمی ہے، ضروری ہے۔ اللہ رب العزت اشار فرماتے ہیں کہ سود لینے والے جہنمی ہیں، جہنم کی آگ میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ سورہ بقرہ کی آیات کا خلاصہ اور مفہوم ہے۔ ایسے ہی شراب واضح طور پہ اسلام میں حرام ہے، اس کے حلال ہونے کی کوئی گنجائش اور کوئی صورت نہیں ہے۔ ان دو چیزوں میں تعاون کرنا بھی جرم ہے، وہ تعاون کسی بھی شکل میں ہو۔ اسی لیے آپ غور کریں کہ مسلم شریف کی حدیث میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں صحابی یہ بتاتے ہیں کہ آپ نے لعنت کی ہے سود لینے والے پہ بھی، سود دینے والے پہ بھی، اور سودی معاملے کو تحریر کرنے والے پہ بھی، اور سودی معاملے میں گواہ بننے والوں پہ بھی۔ غور کیا جائے، گواہ بننے والا سود نہیں لے گا، سود نہیں دے گا۔ سودی معاملہ تحریر کرنے والا سود نہیں لے گا، سود نہیں دے گا، لیکن اسے بھی مجرم قرار دیا گیا ہے کیونکہ سودی معاملے میں وہ تعامل کر رہا ہے۔ ایسے ہی نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے شراب کے بارے میں بہت سخت وعید بیان کی ہے، چنانچہ امام ترمذی وغیرہ روایت کرتے ہیں کہ آپ نے اس پہ بھی لعنت کی ہے جو شراب پیتا ہے، اور اس پہ بھی جو شراب تیار کرتا ہے، اور اس پہ بھی جو شراب خرید کر کسی تک پہنچاتا ہے، اس تک لے کر جاتا ہے، اور اس پہ بھی جو شراب منگوا رہا ہے۔ تو شراب بنانے والوں پہ، شراب لے جانے والوں پہ، شراب پینے والوں پہ، شراب بیچنے والوں پہ، سب پہ آپ نے لعنت فرمائی ہے۔ تو اس سے پتہ چلا کہ شراب کے معاملے میں تعاون کرنا بھی جائز اور درست نہیں ہے۔ تو کسی بینک کو، جو کہ سودی بینک ہو، اپنی بلڈنگ کرائے پہ دینا درست نہیں ہے۔ شراب خانے کے لیے اپنی بلڈنگ کرائے پہ دینا درست نہیں ہے۔ جو بلڈنگ سودی بینک کے لیے تیار ہو رہی ہو، اسے تیار کرنا، وہاں پہ کوئی دیوار بنانا، وہاں پہ کسی بھی طرح حصہ لینا درست نہیں ہے۔ ایسے ہی جس بلڈنگ نے شراب خانے کے طور پہ استعمال ہونا ہے، اس بلڈنگ کے بنانے میں حصہ لینا کسی بھی لحاظ سے، کسی بھی طرح درست نہیں ہوگا۔ ان تمام چیزوں سے بچنا چاہیے، دور رہنا چاہیے، ورنہ انسان ان کے گناہوں میں شریک ہو سکتا ہے جو وہاں پہ شراب پیتے رہیں گے، جو وہاں پہ بینکنگ کا کام کریں گے۔ بالکل ایسے ہی جیسے آپ کسی مسجد کے بنانے میں شریک ہوتے ہیں، کسی بھی لحاظ سے آپ نے مسجد کے پلاٹ خریدنے میں حصہ لیا، یا وہاں پہ کوئی دیوار بنانے میں حصہ لیا، وضو خانہ بنانے میں حصہ لیا، ٹوائلٹ بنانے میں حصہ لیا، کسی طرح کا بھی آپ نے وہاں حصہ لیا ہے، تو انشاءاللہ جب تک وہ چیز جو آپ نے تیار کی ہے وہ مسجد میں استعمال ہوتی رہے گی، آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ تو یہی معاملہ شراب خانے کا ہے، یہی معاملہ